Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Nabi sallallahu alaihi wa sallam ke duniya se parda farmane ke baad Hazrat Bilal رضی اللہ تعالی عنہ شام چلے گئے اور وہیں بس گئے. ایک عرصے کے بعد خواب میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ہوئی اور فرمایا بلال ہمیں ملنا کیوں چھوڑ دیا. کئی دن کی مسافت کے بعد مدینہ منورہ پہنچے, مسجد میں حاضری دی اور روضہ رسول پر پہنچے, وہیں بے ہوش ہو کر گر پڑے. اہل مدینہ نے کہا ایک بار وہی اذان سنا دیں سرکار کے زمانے والی, معذرت کی کہ اب مجھ سے برداشت نہیں ہوگا. لوگوں نے حسنین کریمین سے کہلوایا, اب انکار ناممکن تھا. اذان شروع کی تو اہل مدینہ رو پڑے, دل قابو میں نہ رہے. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا زمانہ تازہ ہو گیا, عورتیں بچے سب نکل آئے, غم سے نڈھال بے قرار ہچکیاں بن گئیں. جب کہا اشہد ان محمد رسول اللہ لوگ چیخے مار کر رونے لگے. حضرت بلال کی نظر ممبر رسول پر پڑی, ممبر خالی تھا, سرکار نہیں تھے. خالی ممبر دیکھ کر گر پڑے, بے ہوش ہو گئے, اذان مکمل نہ کر سکے. ہوش میں آئے تو اٹھے اور روتے ہوئے شام کی طرف روانہ ہو گئے. اگر ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں.